تو لہذا میں گزارش کر رہا ہوں جناب شمس مولائی اورنگ آبادی سے کہ وہ تشریف لائیں، آپ حضرات صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ غریب لوگ نجف تک جو جا نہیں پاتے، وہ حاضری نجف ہند میں لگاتے ہیں۔ غریب لوگ نجف تک جو جا نہیں پاتے، وہ حاضری نجف ہند میں لگاتے ہیں۔ یہاں پہ آنا بھی ہر ایک کے بس کی بات نہیں، یہاں وہ آتا ہے جس کو علی بلاتے ہیں۔ ہر ایک کے بس کی بات نہیں، یہاں پہ آنا بھی ہر ایک کے بس کی بات نہیں، یہاں وہ آتا ہے جس کو علی بلاتے ہیں۔ مصرے نظر کرتا ہوں کہ آپ سنیں غور سے، یہ سارے جہاں کے غدار، وہ جو امریکہ سمجھتا تھا بڑا اپنا وقار، اس نے بھیجے تھے سعودی کو جو سارے ہتھیار، لگ گیا زنگ وہ ہتھیار پڑے ہیں بیکار، لگ گیا زنگ وہ ہتھیار پڑے ہیں بیکار۔ ارے ہیں اگر داعش و امریکہ پہ ہتھیار بہت، خامنائی نے بنا ڈالے ہیں مختار بہت۔ امریکہ پہ ہتھیار بہت، خامنائی نے بنا ڈالے ہیں مختار بہت۔ آئیے ایک مطلب دو تین شیر پھر اپنی جگہ لوں گا کہ پھر سے ظاہر حیدر کرار ہونا چاہیے۔ ایک ایک مصرع ایک ایک شیر آپ تک ذہین سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں کہ پھر سے ظاہر حیدر کرار ہونا چاہیے، اب میرے مولا تیرا دیدار ہونا چاہیے۔ ایک ایک مصرع ایک ایک شیر انشاءاللہ دل میں اتر جائے گا۔ پھر سے ظاہر حیدر کرار ہونا چاہیے، اب میرے دیدار ہونا چاہیے۔ بعد میں لکھنا عریضوں میں یہ لفظ الاجل، پہلے ہم کو بعمل تیار ہونا چاہیے۔ بعد میں لکھنا عریضوں میں یہ لفظ الاجل، پہلے ہم کو بعمل تیار ہونا چاہیے۔ ارے لشکر مہدی اگر تیار کرنا ہے ہمیں، لشکر مہدی اگر تیار کرنا ہے ہمیں، کم سے کم ہر گھر سے ایک مختار ہونا چاہیے۔ کم سے کم ہر گھر سے ایک مختار ہونا چاہیے۔ جس شعر کے لیے یہ شعر پڑھے، شعر پیش کرنے جا رہا ہوں، کم سے کم ہر گھر سے ایک مختار ہونا چاہیے، کم سے کم ہر گھر سے ایک مختار ہونا چاہیے۔ حملہ عباس کا منظر نظر آنے لگے، ایسا حملہ مہدی سرکار ہونا چاہیے۔ شعر سنیے گا کہ قاتل شبیر کی گردن اڑانا بعد میں، قاتل شبیر کی گردن اڑانا بعد میں، قاتل شبیر کی گردن اڑانا بعد میں، قاتل محسن پہ پہلا وار ہونا چاہیے۔ قاتل محسن پہ پہلا وار ہونا چاہیے۔ خامنائی تیری عظمت کو سمجھنے کے لیے پہلے ہم کو صاحب کردار ہونا چاہیے۔ خامنائی تیری عظمت کو سمجھنے کے لیے پہلے ہم کو صاحب کردار ہونا چاہیے۔ شمس پہلے مدح مولا کا سلیقہ سیکھ لو، پھر غلام می سمیت تمار ہونا چاہیے۔